ادھر چلو اجاز صاحب کا شکریہ ادا کرنا اخلاق صاحب کا شکریہ ادا کرنا تھوڑے تھوڑے اچھے ہو جاؤ مہربانی کرو اج انہوں نے جڑا مدد شاہ صاحب نے حمایت کا اعلان کیا ہے میں سمجھنا کہ انہوں نے اپنی جماعت ہی بن کے ایک احسان بھی کیتا ہے اپنی جماعت واسطے ایک سبق بھی سکھایا کہ یہ طریقہ ہوتا ہے ہر بندے دا دل کرتا ہے اور جی اخلاق صاحب کی محنت سی اپنی اس محنت کی وجہ انہوں نے علاقے دا 1122 دا خطاب لوگوں دیتے اس میں سمجھنا اجاز صاحب میری گل یاد ہوئے گی میں انہوں نے بچوں کے ولیمے لیا تو میں کیا اجاز صاحب الیکشن سے تو آج ہی لڑ دیتا باقی جا جدو ہے ادو دیکھی جائے جیڑی ریواز سے اجاز صاحب نے گل کی ان شاء اللہ تعالیٰ اگے بھی جلدی شفا جب نظم ہے اتنے کا میٹرنٹی ہاسپٹل اتنے کے کالج یہ سارے اس زمانے منظور ہوئے سن اور آئندہ بھی اجاز صاحب کی شکل ایک تمہوں ایک ایسا نمائندہ ان شاء اللہ اللہ کے فضل نہ ملے گا کہ پرانے چہرے کو نجات حاصل کرنا کہنا جڑا ہے میں کسی کی ذاتیات کے بارے گل نہیں کرنا چاہتا مگر میرے کو رہا بھی نہیں جانتا کیونکہ یہاں کی پوری تاریخ میرے سامنے کہ کس طرح کافری کدی کہڑی لیگ کدی کہڑی لیگ اور جو بے وفائیاں جو شنا صاحب نے کی وہ بھی میرے سامنے وکیلوں نے فیسا کدھروں کٹائیاں فیصلے کدھروں کرائے تے جا کے چاہ دی پیالی کدھروں پیتی رات کے اندھیرے چ چلو شنا صاحب نے ملاقات کر کے تھوڑا تھوڑا کیا ہو جائے میڈیا والے تو اچھے کیا ہو جائے اپنا کام بتایا اگلے نو بلیک میل کیتا کہ جے میری گل نہ مانی تے میں تے تو شراب نہیں لایا میں تو نہیں گیا ہر قسم دا فراڈ ہر قسم دا دھوکا او دین دے ایک وقت ایک واری دے لو دو واری دے لو نہ ساری زندگی کسی نے بولا بیوقوف بنا سکتا نہ ساری زندگی بولا بیوقوف بنتا ہے اس واسطے نویں چڑھے دے نویں قیادت ہر پاسے آواز ہے یہ کہ ہوں یہ نوجوانوں کو ازما کے دیکھو ان شاء اللہ تعالی اللہ تعالی نے اپنا فضل و کرم کیتا یہی تھوڑی نویں قیادت ہے یہاں کے پاکستان کے مستقبل کا انحصار ہے انہیں اگے چلتے ہوئے ہاں یہ گل ویکنی ہے کہ ساڈے جڑا غریب تین وقت روٹی کھاندا سی اون ایک وقت تے کیوں آ گیا تے معیشت دی بہتری کس طریقے نال کرنی لوکاں نوں اپنے اقتدار کی ہوندی ہے اور اس طرح اجاز صاحب نے کہا کہ انہاں دا دروازہ 24 گھنٹے کھلا ہے کوئی چھٹی نہیں خدمت کا نتیجہ ایک پرچی کا تصا لینا ہے 8 تاریخ کو ٹریکر کے نشان تو موت ہے
مگر میرا نہیں دے اے کپڑے تسیں لانے نے 8 تاریخ نوں کیا کرے نشان چڑھ بولدا میرا وہ قتل مقصد ہے میں صرف کہنا کہ انہاں دا جڑا اولا بنیا وہ لینا چاہیے لوکاں نوں پتہ لگنا چاہیے کہ ایماندار کون ہے تے فاڑیا کون اج اساں سارے عہد کردے کہ ٹریکٹر دے نشان تے موڑ لا کے اساں اعجاز صاحب نوں سب کا یاد کرنا ہے اللہ تعالی توفیق دے کہ اج تلی گل دے تسی اپنے گھروں نکلو ٹریکٹر دے نشان تے موڑ لاؤ اور شام نوں اے خبر پورے علاقے خالی ہوئے کہ چل دی جان میں چلے چڑھ رہا میں کرنے کا وہ کرنے کا مگر امن ساری جماعت نے ثابت کیتا ہے کہ جس وقت بھی اقتدار چاہیے یہ ہمیشہ وہ کام کیتے رہے تھوڑے سامنے میں چند شیوا صاحب کا عمل جب انہوں نے اعلان کیتا کہ بیرون ملک کوئی بھی بندہ کسی بیماری نہ فوت ہو جائے وہ دی میت جڑی ہے وہ پی آئی ہے فری آف کاسٹ لے گیا ہے کوئی پیسہ اس کا نہیں لگے اور اس کے اندر بے تحاشا انہوں نے پھر پاسپورٹ دے وچ مذہب کے طور پہ اسلام کا کھانا جو ہے یہ انہیں اپنے دور میں بنوایا میں اگر اپنے پاکستان مسلم لیگ کی قیادت دے تعریف کرنا تو اپنے میاں مٹھو بنن دی گل تسی تاریخ کے ذرا بھر کے کھول کے دیکھو وہ بھری پئی ہے چودھری زور والی شہید تو لے کے ہوں تک کہ ہر وہ کام کیتا ہے جس عوام کی فلاح بہبود ہے خیال رکھا جائے گا اجاز صاحب دی موجودگی تمہوں اپنے آپ کو غیر محفوظ تصور نہیں کرنا چاہیے ہر قسم کا تحفظ اتنے تمہوں لیں گے اور جن حضرات سے جتنے بیٹھے ہو جن تھوڑی عقیدت ہے اعجاز صاحب کا اخلاق صاحب کا نعمان صاحب کا باقی انہوں نے عزیز و کرم کا میں تھوڑی اس عقیدت میں سلام پیش کرنا اور اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرنا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے حفظ و امان وچ رکھے اور 8 تاریخ کو ایک تو پاکستان مسلم لیگ اور ٹریکٹر کا نشان کامیاب ہوگا بہت مہربانی بہت شکریہ